السلام علیکم جوید مامو جان سایما کیسے ہیں آپ لوگ سوچا کہ آپ لوگ کی یاد بہت آتی ہے تو سوچا کہ ایسے کریں کہ فون تو کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا ہے بس چھپ ہی رہتا ہوں ہر وقت آپ کو تو میں پتا ہی ہے تو سوچا کہ آپ لوگوں کو بس چھوٹا سا ویڈیو بنا کے میسج آپ لوگ کو بھیج دوں بس ٹرائیں بس آپ لوگ کا حال پوچھنا تھا آپ لوگ کیسے ہیں آج کل تو پاکستان ہر روز نیوز پہ ہی آتا رہتا ہے کہ ادھر بم پھٹ رہے ہیں ادھر بم پھٹ رہے ہیں یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے افغانستان کے بارے اور وہ جو کیا نام ہے اس کمینے کا وہ جو کتا ہے زرداری کے بارے تو بس سوچا ہے بس آپ لوگوں کو بتا دیں کہ ہم سب یہاں ٹھیک ہیں مصروف ہیں ابو جان شیزان شازیہ زیک مشباز سات بچے وغیرہ سب اپنی زندگی میں مصروف ہیں اب اگلے مہینے میں خیال ایک پورا سال ہو جائے گا امی جان کو کہے ہوئے لوگوں کو بھی ہم بہت بہت مس کرتے ہیں بہت یاد کرتے ہیں آپ کو بھی شاید مامو جان آپ کو بھی ہوتا ہوگا جاوید مامو جان شاید مامو جان آپ دونوں کو بھی بہت محسوس ہو رہا ہوگا آپ لوگوں کے بارے میں بہت سوچ رہے ہیں تو کیا کہیں اب بس کبھی کبھی انسان اپنا کام کر رہا ہوتا ہے اپنی بزی ہوتا ہے بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں باہر یہ کر رہے ہوتے ہیں وہ کر رہے ہوتے ہیں تو ایک دم خیال آ جاتا ہے ابھی جا کے بارے کہ وہ یہاں اب ہے نہیں ہمارے پاس ہے نہیں اور پھر انسان اتنا ڈپریسڈ ہو جاتا ہے اب سمجھا بھی نہیں سکتا بس دل کرتا ہی نہیں کہ کچھ بھی کرے بس دل کہتا ہے کہ بس انسان فون میں بیٹھ کے بس روئے اور کچھ نہیں تو ابھی تو میں یوز تو نہیں ہو رہا ابھی مجھے یقین نہیں آتا کہ امی جان یہاں نہیں ہے تو یہ جو درد رہتا نا اس کو تو ابھی وقت لگے گا کہ یہ درد ادھر گزرے اور ہاں جی اب آپ پتہ نہیں اگر آپ نے سنا ہے یا نہیں ہماری خوشخبری جون میں اب منیشا پریگننٹ ہے بچہ ہونے والا ہے تو جون میں انشاءاللہ جون کے اینڈ میں ہمارے گھر نئے مہمان آ رہا ہے یا آ رہی ہے ابھی تو پتہ نہیں بس آپ لوگ دعا کریں کہ آپ لوگ ہمارے لیے دعا کریں کہ سب کچھ کہ منیشا بھی ہیلدی رہے بچہ بھی ہیلدی رہے تو ہم تو اس وقت اس کی تیاریاں کر رہے ہیں تو اسی وجہ سے ہر وقت بزی بھی رہتا ہوں تو پچھلے سال بھی نا اسی وقت اتنا بزی تھا امی جان کی وجہ سے بس کہ امی جان
उसको हॉस्पिटल अंदर बाहर लेके जा रहे थे उस वजह से बिजी थे, और अब इस वक्त हम बिजी हैं क्योंकि बच्चा आने वाला है। तो बस जिंदगी तो ऐसी ही चलती रहती है। और बस अब मुझे मौका मिले, चाहता तो हूँ कि कभी कभी आप लोग को भी आने के मिल लूँ। इंशाल्लाह अगर अल्लाह की मर्जी हुई तो फिर मैं दिसंबर में ज़रूर आऊँगा। अगर एक हफ्ते के लिए भी मुझे बस कॉल के लिए मैं आने की कोशिश ज़रूर करूँगा। कुछ पता है 8 साल तो हो गए मुझे यही बात करते, मैं आऊँगा, मतलब मैं कोशिश ज़रूर करूँगा। आप लोगों को यकीन नहीं है मैं आप लोगों को कितना मिस कर, आप लोगों को मैं क्या कहते हैं मिस आप लोगों को मैं मिस करता हूँ। तो अपने ना बस फिर अपने फिर अल्लाह हाफिज़। जब मुझे मौका मिला तो मैं फ़ोन ज़रूर करूँगा। ओके सर।